السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں، میں آپ کا ہوسٹ دانش فراز اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکنیکل وائس۔ دوستوں، میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور خوش باز زندگی گزار رہے ہوں گے اور اپنی زندگی کو انجوائے کر رہے ہوں گے۔ دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا آئی ایم او کے بارے میں کہ آپ آئی ایم او کس طرح یوز کر سکتے ہیں۔ تو دوستوں، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے میں گزارش کرتا ہوں کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ تو دوستوں، ٹائم بچاتے ہوئے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ دوستو، یہ رہا آئی ایم او۔ یہ آئی ایم او آپ کو پلے اسٹور سے بآسانی کے ساتھ مل جائے گا۔ دوستو، میں اس کو اوپن کر لیتا ہوں۔ دوستو، اب میں آپ کو چلانے کا طریقہ بتا دوں۔ دوستو، جو آن لائن ہوگا اس نمبر کے اوپر گرین ٹک لگے گا، یہ دیکھیں، یہ آن لائن ہے۔ تو اور جو آن لائن نہیں ہوگا اس کے اوپر ملٹائی ٹک لگے گا، یہ دیکھیں، یہ آن لائن نہیں ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو اگر ٹائپنگ کرنی ہے، اس کو کوئی میسج کرنا ہے، یہ دیکھیں، جیسے میں اس کو کر لیتا ہوں ہائے، تو ایسے کریں گے۔ اس کے علاوہ آپ دل وغیرہ بھی بھیج سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ یہاں سے وائس بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ یہاں سے آڈیو کال بھی کر سکتے ہیں، یہاں سے ویڈیو کال بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوستو، یہاں سے آپ اسٹیٹس چیک بھی کر سکتے ہیں اور یہاں سے اسٹیٹس لگا بھی سکتے ہیں۔ دوستو، اگر آپ کے پاس نمبر سیو ہیں اور آپ چیک کرنا چاہتے ہیں کہ ان کی آئی ایم او بنی ہے یا نہیں، تو آپ نے یہاں پہ کانٹیکٹ پہ کلک کرنا ہے۔ کانٹیکٹس پہ کلک کرنا ہے، یہ دیکھیں، یہ میرے پاس یہ سارے نمبر سیو ہیں اور ان کی آئی ایم او بنی ہوئی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ دوستو، آپ جیسے کہ میرے پاس بہت سارے نمبر ہیں، اب میں ان میں سے مثال کے طور پہ عظیم کو ڈھونڈنا چاہتا ہوں، تو یہاں پہ سرچ پہ میں آپشن کروں گا اور یہاں پہ عظیم لکھ لوں گا۔ تو دوستو، یہ دیکھو، عظیم اوپر آ گیا ہے۔ تو دوستو، اس کے علاوہ اگر آپ نے اپنی آئی ایم او آئی ڈی کا نام چینج کرنا ہے، تو آپ نے یہاں پہ جانا ہے۔ اس کے علاوہ پھر سیٹنگ میں جانا ہے آپ نے۔ سیٹنگ میں جانے کے بعد آئی ایم او اکاؤنٹ سیٹنگ میں جانا ہے۔ یہاں سے ریکویسٹ نیم چینج، یہاں سے آپ نیم چینج بھی کر سکتے ہیں۔ فرسٹ نیم، جیسے کہ میرا نام ہے دانش، اور لاسٹ نیم فراز تنولی لکھ لیتا ہوں میں۔ اب نیکسٹ اوپر سے ڈن کر لینا ہے۔ دوستو، آپ دیکھ سکتے ہیں نیم چینج ریکویسٹ سینڈ۔ اس کے علاوہ دوستو، آپ اپنا آئی ایم او اس نمبر سے ریموو کرنا چاہتے ہیں، تو ڈیلیٹ آئی ایم او اکاؤنٹ پہ آپ کلک کریں گے اور یہاں پہ اپنا نمبر دیں گے، پھر نیکسٹ کریں گے تو آپ کی آئی ایم او ڈیلیٹ ہو جائے گی۔ آپ اپنا نمبر چینج کرنا چاہتے ہیں، آپ کے پاس دوسرا نمبر ہے، آپ اس نمبر سے دوسرے نمبر پہ کنورٹ کرنا چاہتے ہیں، چینج فون نمبر، تو یہاں سے آپ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوستو، آپ یہاں سے، آپ نے جو بلاک کیے ہوتے ہیں وہ یہاں پہ آئے ہوتے ہیں، آپ اگر ان کو ان بلاک کرنا چاہتے ہیں تو یہاں سے کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ لائیو جانا چاہیں تو آپ یہاں سے لائیو بھی جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کوئی گروپ بنانا چاہتے ہیں تو یہاں سے گروپ بھی بنا سکتے ہیں، یہاں سے گروپ کے ممبر اٹھا لیں، جتنے اٹھانے ہو
फिर नाम लिखें और इसके बाद फिर नेक्स्ट कर लें तो आपका ग्रुप बन जाएगा। और दोस्तों अगर आप कोई नया अपने दोस्त ऐड करना चाहते हैं तो ये देखें ऐड फ्रेंड्स, ऐड बाय फ़ोन नंबर, यहाँ पे फ़ोन नंबर दें और उसकी आईडी आ जाएगी। जैसे कि मैं डायल कर देता हूँ 4102380099। इस नंबर पे आईडी नहीं बनी हुई, अगर आईडी बनी होती तो आ जाती। तो दोस्तों अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट में हमें बताएं कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगी। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिएगा।